قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب المرور بين يدي المصلي. عن أبي جهيم عبد الله بن حارث بن صمة الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر: لا أدري. قال: 40 يوما أو شهرا أو سنة. جزاك الله خير. یہ باب ہے المرور بین یدی المصلی، نمازی کے آگے سے گزرنے کا حکم، نمازی کے آگے سے گزرنے کا حکم. یہ شدید ترین گناہ ہے. گزرنے سے کیا مراد؟ دو چیزیں ہیں، ایک یہ کہ نمازی کا سترہ موجود ہے آگے اور آپ نمازی اور سترے کے درمیان سے گزریں، یہ شدید ترین معصیت، دائیں سے بائیں جائیں یا بائیں سے دائیں جائیں. دوسرا یہ کہ نمازی سترے کے بغیر نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ اس کے آگے سے گزریں، یہ بھی شدید ترین معصیت ہے اگر آپ اس کے آگے سے گزر رہے ہیں کسی فاصلے کے بغیر. اور حدیث کا موضوع یہی ہے جو آپ نے پڑھی، حدیث اس کا عنوان یہ بنتا ہے کہ نمازی کے آگے سے گزرنے کا کیا حکم ہے. اور اس کے راوی ابو جہیم عبداللہ بن حارث ابن السما الانصاری رضی اللہ عنہ ہیں، نبی علیہ السلام کے بڑے صحابی تھے یہ، اور یہ ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ کی بہن کے بیٹے تھے، یعنی بھانجے تھے ان کے، ابی ابن کعب کے بھانجے تھے. اور امیر معاویہ کی خلافت کے دور میں ان کا انتقال ہوا. یہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: لو یعلم المار بین یدی المصلی، اگر جان لے کون شخص المار گزرنے والا، المار گزرنے والا، کہاں گزرنے والا؟ بین یدی المصلی، نمازی کے آگے سے گزرنے والا، اگر جان لے ماذا علیہ من الاسم، کہ اس پر کیا گناہ ہے؟ لکان ان یقف 40، اگر وہ 40 کھڑا رہے، 40، آگے تحدید نہیں کہ 40 سے کیا 40، اس کی تحدید نہیں ہے، 40 کھڑا رہے، خیر اللہ من ان یمر بین یدیہ، یہ اس کے لیے بہتر ہے آگے سے گزرنے سے. یعنی 40 کو مبہم رکھا گیا. اس ابہام میں بھی ایک شدت اور سختی کا اظہار مقصود ہے. اگر 40 دن بتا دیتے تو یہ دن انسان سن لیتا، ایک محدود عدد ہے، لیکن شریعت نے لامحدود رکھا ہے کہ 40 انتظار کرے. یہ 40 دن بھی ہو سکتا ہے، 40 مہینے بھی، 40 سال بھی. حدیث کا راوی ابو النضر، اس کا کہنا ہے کہ لا ادری، میں نہیں جانتا. قال 40 یومن، کہ 40 دن مراد ہے، او شہرن، یہ 40 مہینے، او سنتن، یہ 40 سال. تو اس سے اس وعید کی شدت کا اندازہ ہوتا ہے. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس مرور سے، اس گزرنے سے کیا مراد ہے؟ نمازی نے سترہ رکھا ہو اور نمازی سترے کے مابین سے گزرنا، یہ اس وعید کے تحت آئے گا. نمبر دو، یا نمازی سترے کے بغیر نماز پڑھ رہا ہے اور آپ اس کے آگے سے گزریں، اس کے قریب سے گزریں، تو وہ بھی اس وعید کو شامل ہے. تو اس سے ثابت ہوا کہ اس معاملے میں بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہے. پہلی بات یہ ہے کہ نمازی کو سترے کا اہتمام کرنا چاہیے. سترے کا باب بھی آگے آ رہا ہے، اسی باب میں سترے کی احادیث میں ہے، نمازی کو سترے کا اہتمام کرنا چاہیے. اور جب وہ نماز پڑھے تو کوئی ستون، دیوار، یا اگر یہ چیزیں نہ ہو تو کوئی چیز سامنے رکھ لے جس کا طول جو ہے وہ سواری کے رحل کے برابر ہو، جس کا سائز تقریباً ایک ہاتھ کے برابر، ایک ہاتھ کے برابر کوئی چیز اپنے سامنے رکھ لے اور نماز جو ہے وہ ادا کرے. سترے کے آگے سے اگر کوئی گزرے گا، اب اس کو کوئی نقصان نہیں، کوئی نقصان نہیں، نہ گزرنے والے کو نہ نمازی کو. ہاں، گناہ کب ہوگا؟ جب سترے کے بیچ سے گزرنے کی کوشش کرے، یہ پھر باعث نقصان ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کے مطابق اس کو انتظار کرنا چاہیے.
اور اگر 40 سال بھی انتظار کر لے تو اس کے لیے بہتر ہے آگے سے گزرنا. جو گناہ اور شدت گزرنے میں ہے وہ شدت انتظار میں نہیں ہے, وہ شدت انتظار میں نہیں ہے. تو یہ احکام کچھ آگے بھی آ رہے ہیں. جی,